السلام علیکم ایوری ون، امید کرتا ہوں صاحب بہن بھائی خیریت ہو گئے. ٹھیک ہے، تو بہت سے پیارے بھائی جان ہیں، شکیل قادری ٹھیک ہے لاہور سے، شکیل بھائی تو ان لوگوں نے بلایا ہے. ٹھیک ہے، مہک و مہیب کو قصیدہ ہے ان لوگوں کا، بہت پیارا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ شوٹ کرنا ہے، شوٹنگ ہے وہاں پہ، ہم جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہمیں دعوت دی ہے. تو ٹائم دیکھیں کتنے بجے ہیں، رات کے 12 بج گئے ہیں. تو اب ہم پوری فیملی جا رہے ہیں ٹھیک ہے بھائی کے پاس. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، ویڈیو میں آپ کو دکھاتے ہیں. ٹھیک ہے، چلیں. مما لوگ کار میں بیٹھ گئے ہیں، ٹھیک ہے، تو ہم بھی جا رہے ہیں. چلیں، شاباش. چلو چلیں. تو آل مائی فرینڈ، اب ہم جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، گاڑی دکھائیں ساتھ کو، گاڑی کو. تو آل فرینڈ، آپ دیکھ سکتے ہیں کافی اندھیرا تھا، رات کے 12 بجے، اس وجہ سے اس طرح کا رزلٹ آ رہا ہے. ٹھیک ہے، آپ ولاگ مس نہیں کرنا، سارا دیکھیں آپ لوگ. ٹھیک ہے، تو مہک کو بٹھا رہا ہوں. ٹھیک ہے، مہک بیٹھ جو، بیٹھ جو، بیٹھ جو، شاباش، بیٹھ جو، بیٹھ جو، بیٹھ جو. تو مہیب آگے بیٹھے گا، ٹھیک ہے، میرے ساتھ ادھر. تو چلو بیٹھو مہیب. تو اب ہم جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، راستے میں دکھائیں گے، ادھر جا کے آپ لوگوں کو بھی دکھائیں گے. ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیں. تو اب ہم جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں ہم موٹر وے پہ جا رہے ہیں لاہور، یہ دیکھیں. واو، ہنس رہا ہے مہیب. تو آل مائی فرینڈ، وہ بھائی پانی لے رہے ہیں وہاں پہ، وہ دیکھو. تو یہ مہیب میرے ساتھ ہے، یہ دیکھے مہک. مہک ادھر دیکھو، یہ مہک بائے بائے کر رہی ہے سب کو، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. تو اب ہم جا رہے ہیں، ٹھیک ہے. کدھر ہے نبیل، کہاں پہ ہے وہ دیکھیں نبیل. اب ہم آ چکے ہیں، شکیل بھائی کہہ رہے کچھ کھانے چلیں، تو شکیل بھائی یہاں پہ لے کر آئے ہیں ہمیں. ٹھیک ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کافی پیارا ہوٹل ہے یہ، تو یہ چیک کریں آپ لوگ. تو ہم دوسری منظر پہ، فیملی ہال ہے، اس وجہ سے وہاں پہ گئے تھے، کیونکہ میں نے بولا تھا فیملی بھی ہے، مما ساتھ ہے، اس وجہ سے. تو میں نے بھائی کو بولا سارا شروع سے دکھائیں سب کو. تو بہت پیارا ویو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہ سیڑھیاں چڑھ رہا تھا بھائی، تو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. کافی لوگ ویڈیو بھی بنا رہے تھے بچوں کی. یہ شکیل بھائی ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں ماشاء اللہ. تو یہ مہیب ساتھ بیٹھا ہے، باتیں کر رہا ہے مجھ سے، میں باتیں کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، تو مہک خوش ہو رہی تھی شکیل بھائی کو دیکھ کر. مہک شکیل بھائی کو کہہ رہی ہے کچھ کھانا ہے، میں نے شکیل بھائی کہہ رہے ہیں بولا ہے لے کر آ رہے ہیں. تو کھانا آ چکا ہے، کھانا کھا رہے ہیں، میں مہیب کو کھلا رہا ہوں، شکیل بھائی مہک کو کھلا رہے ہیں. بہت اچھے شکیل بھائی ہیں ہمارے، پہلی دفعہ ملاقات ہوئی تھی، سنا تو ہے، لیکن ان لوگوں کا ایک اور کلام ہے، پائن تن ماشاء اللہ، وہ بھی بہت خوبصورت کلام پڑھا ہے بھائی جان نے. تو پاپا کھا نہیں رہے تھے، پاپا فل تھے اس وجہ سے. تو تقریباً 4 بج گئے تھے صبح کے، اس کے بعد ہم نے جانا ہے شوٹنگ پہ، کیونکہ رش ہو جاتا ہے، مہک ضد کرتی ہے. اب ہم جا رہے ہیں. تو آل فرینڈ، ہم نے ناشتہ کر لیا، ٹھیک ہے، جیسے آپ نے دیکھا ہے. تو وہ وائٹ کار میں مہیب بیٹھا ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ مہک ہے میرے پاس، آپ کو دکھاتے ہیں. یہ مہک، او یہ مہک، ادھر بابا لوگ بیٹھے ہیں. تو میں بول رہا ہوں جیسے کہ آپ کو پتہ ہی ہے. تو اب ہم جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، شوٹنگ کے لیے، جیسے کہ آپ کو بتایا تھا. تو آپ کو وہاں پہ بھی دکھاتے ہیں. تو مہک اور مہیب کی شوٹنگ ہو رہی ہے، شکیل بھائی ہیں، ٹھیک ہے، یہ کیمرے والے ہیں ساتھ. تو میں ان لوگوں کو کہہ رہا تھا، کیونکہ سمجھ نہیں ہے نا مہک اور مہیب کو، جیسے پھر کہتے ہیں ویسے ہی کرتی ہے نا. تو یہ پاپا بھی ہاتھ ہلا رہے تھے، ایسے ایسے کرو، پھر ویسے ویسے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ سلومو شوٹ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اس میں کیمرے میں جون سا قصیدہ ہے اس کا سلومو. مہک ماشاء اللہ سے بہت خوش تھی، ٹھیک ہے. تو آل فرینڈ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، تو یہ قصیدہ جیسے کہ بتایا تھا، یہ شوٹ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. تو پھر میں کمنٹ بھی لگاؤں گا، ٹھیک ہے، جب اپلوڈ ہوگا. تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ بھائی شوٹ کر رہے ہیں، تو میں ویڈیو بنا رہا ہوں. آل مائی فرینڈ، دھوپ دیکھے کتنی زیادہ ہو گئی ہے، بھائی شوٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. یہ دیکھے مہک تھک گئی ہے، ٹھیک ہے،
تو باقی آئیں گے ٹھیک ہے، قصیدہ جیسے ہی آئے گا آپ لوگوں کے دکھائیں گے ٹھیک ہے۔ تو باقی آپ لوگوں کی محبت کا شکریہ ٹھیک ہے۔ تو بھائی یہ شوٹ کر رہے ہیں، میں ویڈیو بنا رہا تھا، تو اگلی بار انشاءاللہ میں ویڈیو میں آؤں گا ٹھیک ہے۔ تو بھائی کا نام ہے شکیل قادری لاہور سے ہیں جی۔ تو باقی آپ لوگوں کے دکھائیں گے ساتھ ساتھ ٹھیک ہے، ساتھ ساتھ رہیے گا ہمارے۔ تو یہ لگی ہیں امبیاں، جسے امب کہتے ہیں نا، کچی امبیاں یہ لگی ہوئی ہیں ساتھ۔ قصیدہ کر لیا شوٹ ٹھیک ہے، شوٹنگ ہو گئی ہے۔ تو دھوپ دیکھ سکتے ہیں آپ، کافی ہوگی دھوپ، دکھائیں سب کو، یہ دھوپ دیکھیں کافی ہے۔ اس میں فش بھی ہے، اس میں فش بھی ہے آل مائی فرینڈ۔ تو وہ پکڑ رہے ہیں بھائی، وہ دکھائیں سب کو۔ تو باقی ہم لوگ جا رہے ہیں ٹھیک ہے گھر۔ تو مہک تھک گئی ہے، دیکھیں مہک تھک گئی ہے، گھر چلیں۔ تو جیسے کہ میں نے بتایا تھا ہم آئے تھے شوٹنگ کرنے ٹھیک ہے قصیدے کی، تو شوٹنگ ہو گئی ہے، وہ بھائی جا رہے ہیں۔ تو ہم، یہ میرے ساتھ محیب بیٹھا، محیب ادھر دیکھیں، شوٹنگ کر لی ہے جی، بولو جلدی قصیدہ آنا ہے ہمارا، دیکھیے گا ٹھیک ہے جی۔ تو یہ مہک بیٹھی ہے، یہ دیکھیں، یہ پاپا ہے مہک، کیسا ہے مہک، نیند آ رہی ہے؟ مہک تھک گئی ہے ٹھیک ہے آل گائز۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور مجھے بتائیں کیسے کا ولو لگا ہے۔ بولو اللہ حافظ۔